اس نے عید میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاری شروع کی اب اچھا جی بھی ستر رضی اللہ عنہ کے چلیے تو میں میلاد کی ریلی کری گئی قابل احترام قبلہ پیر حافظ سید خدا المصطفیٰ شاہ جیلانی قادری کی صدارت میں محمد امین ابڑو قادری کے زیر نگرانی صاحبزادہ پیر سید میر مصطفیٰ شاہ جیلانی قادری تمام ناتواں اولیاء دین شرکت کی